अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम अकीदा आखरत का जो लास्ट टॉपिक है वो पढ़ रहे हैं, जिसमें इस्लाम में अकीदा आखरत की अहमियत है। अकीदा आखरत की अहमियत इसलिए भी है कि कोई भी शख्स जब भी इस्लाम के दायरे में दाखिल होता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो आखरत पर ईमान रखे। अगर वो ईमान नहीं रखता तो उसका ईमान मुकम्मल नहीं। और कुरान मजीद में इसकी अहमियत पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है। कुरान मजीद में सूरत बकरा में आयत है, इरशाद इरशाद रब्बानी है कि मुत्तकीन की तारीफ़ करते हुए इरशाद फरमाया, वबिल आखिरति हुम यूकिनून, और वो आखरत पर यकीन रखते हैं। अगर आखरत पर ईमान ना हो तो इंसान खुद गर्जी और नफ्स परस्ती में डूब कर तहजीब व शराफत और अदल इंसाफ के तकाज़ों को यकसर भूल जाता है। जब इंसान के दिल में ये ख्याल हो कि आखरत का एक ऐसा दिन होगा जिसमें उसके अमाल का जवाब देना होगा, चाहे वो अमाल खुफिया करे चाहे ज़ाहिर करे, तो फिर वो खुद गर्जी और नफ्स परस्ती में नहीं डूबता। लेकिन अगर आखरत पर ईमान ना हो तो वो खुद गर्जी और नफ्स परस्ती में डूब जाता है। यानी उसको यकीन होता है कि अगर उसे कोई ऐसा दिन नहीं होगा जिसमें उसको अल्लाह ताला को जवाब देना पड़ेगा। तो इसलिए आखरत पर ईमान ना हो तो फिर इंसान ये दुनिया में नफसा नफसी का आलम हो जाएगा और ये इसमें जंगल का कानून राइज हो जाएगा। अकीदा आखरत इंसानी माशरे को इंसानियत अफरोज़ बनाने का अहम ज़रिया है। इसकी वजह यह है क्योंकि इससे इंसान के दिल में नेकी पर जज़ा और बदी पर सज़ा का एहसास उभरता है। इंसान को यह एहसास होता है कि अगर उसने अच्छे अमल करता है तो उसको यकीन होता है कि उसको इसकी जज़ा ज़रूर मिलेगी, और बुराई करने पर उसको उसके बुराई का जो है वो गुनाह मिलेगा, उसका डर उसके दिल में होता है। तो यही वजह है कि ये एक जो है ऐसे अमाल हैं उसमें सालहियत पैदा कर देता है। यानी इन अमाल के करने से सालहियत मतलब ये कि साले अच्छे नेक अमाल वो करता है जब उसके दिल में ये एहसास पैदा हो जाता है कि आखिरत का एक दिन है। दो पॉइंट्स थे, एक इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव, यानी कि आप ये देख लें कि दोनों का एक तरह से पहले नफ़ी कि अगर वो नहीं रखता ईमान तो फिर वो खुदगर्ज हो जाएगा, नफ्स परस्ती में डूब जाएगा। और अगर वो यकीन रखता है आखिरत में तो उससे ये क्या होगा कि उससे नेकी पर जज़ा और बदी पर सज़ा का जज्बा उसके दिल में उभरेगा और नेक अमाल वो साले अमाल अंजाम देगा। जो शख्स आखिरत की ज़िंदगी पर ईमान रखता है उसकी नज़र अपने अमाल के सिर्फ उन्हीं नताइज पर नहीं होती जो दुनिया में होते हैं। यानी ये नहीं होता कि जो भी अमाल कर रहा है दुनिया में जो उसको अजर मिल रहा है उसी पर, बल्कि उसकी नज़र ये भी होती है कि एक दिन ऐसा आएगा, यानी इसकी नज़र उन नताइज पर होती है जो आखिरत की ज़िंदगी में ज़ाहिर होंगे। जिस तरह जहर के बारे में हलाक करने और आग के बारे में जलाने का यकीन होता है, जैसे हर इंसान को यकीन है कि जहर जो है वो इंसान की ज़िंदगी को ख़त्म कर देगा, और इसी तरह जो आग है वो जलाकर राख कर देती है। इसी तरह गुनाहों के हलाकत हेज़ होने का यकीन होता है, यानी कि उसको यकीन होता है कि अगर वो गुनाह करेगा तो उसके लिए हलाकत का बायस बन जाएंगे। और जिस तरह वो ग़िज़ा और पानी को अपने लिए मुफीद समझता है, इस तरह नेक अमाल को भी अपने लिए निजात और फलाह का सबब समझता है, उसका ज़रिया समझता है। अच्छा जी, इसके बाद आ जाते हैं कि यकीनन आखिरत के इंसानी ज़िंदगी पर बड़े अहम असरात मुरतब होते हैं, जिनमें से असरात जो है वो उनको पॉइंट्स की शक्ल में यहाँ पर लिखा गया है। नेकी से रगबत और बदी से नफ़रत। फिर उसके बाद ये है बहादुरी और सरफरोशी, सब्र व तहम्मुल, माल खर्च करने का जज्बा और एहसास से ज़िम्मेदारी। 5 पॉइंट्स लिखे हुए हैं, मुख्तसर से ये पढ़ लेते हैं। जो शख्स आखिरत पर यकीन रखता है वो जानता है कि उसके तमाम अमाल ख्वाह ज़ाहिर हो या पोशीदा उसके नामा अमाल में महफूज कर लिए जाएंगे। उसको यकीन होता है मुसलमान होने की हैसियत से कि उसके अमाल लिखे जा रहे हैं और उसका जवाब उसको आखिरत में उसका अजर मिल जाएगा। आखिरत में यही नामा अमाल अल्लाह की ये हजूर पेश किए जाएंगे और फिर उसका फ़ैसला अल्लाह ताला की ज़ात मुनसफ़ हकीकी, यानी सिर्फ एक वही जो इंसाफ करने वाली अल्लाह की ज़ात है वही इसका फ़ैसला करेंगे। इन अमाल का वज़न किया जाएगा और इनमें नेक अमाल और दूसरे बुरे अमाल होंगे। अगर नेकी का पलड़ा भारी होगा तो उसको कामयाबी हासिल होगी और जन्नत में ठिकाना होगा, और अगर वो बुराई करेगा
تو برائی کا پلڑا بھاری ہوگا تو جہنم اس کا مقدر بن جائے گا، یعنی کہ جہنم کا دردناک عذاب اس کو چکھنا پڑے گا۔ آخرت پر یقین رکھنے والا شخص برائیوں سے نفرت کرنے لگتا ہے، اور کیونکہ اسے علم ہوتا ہے کہ ان کے نتیجے میں وہ عذاب میں مبتلا ہو جائے گا، اسے نیکیوں سے محبت ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ نیکی کا اجر اس کو ضرور ملے گا۔ یہ اب دیکھ لیں کہ آخرت پر ایمان رکھنے والا شخص، اس کو یقین ہوتا ہے کہ اگر میں برائی، اس لیے وہ نفرت برائی سے کرتا ہے کہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ اگر وہ برائی کرے گا تو اس کو گناہ ملے گا اور دوزخ کا عذاب اس کو سہنا پڑے گا۔ یہ نیکی سے رغبت اور بدی سے نفرت ایک پوائنٹ ہو گیا۔ دوسرا ہے بہادری اور سرفروشی۔ ہمیشہ کے لیے مٹ جانے کا ڈر انسان کو بزدل بنا دیتا ہے۔ جب اس کو پتہ چلے کہ وہ اس نے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جانا تو پھر وہ چیز بزدل بنا دیتی ہے انسان کو، مگر جب دل میں یقین ہو کہ اس دنیا کی زندگی چند روزہ ہے اور ہمیشہ رہنے والی زندگی آخرت کی ہے تو انسان نڈر بے باک ہو جاتا ہے۔ دائمی زندگی یعنی ہمیشہ کی، اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کرتا، نہیں کتراتا اس سے بھی۔ وہ جانتا ہے کہ راہ حق میں جان کا نذرانہ پیش کر دینے سے ہمیشہ کے لیے فنا نہیں ہوگی، بلکہ وہ آخرت میں کامیابی اور مسرت زندگی حاصل کرے گا، کیونکہ قرآن پاک میں ہے نا کہ جو اللہ کی راہ میں یہاں پر کہ وہ شہید ہو جائیں جو اللہ کی راہ میں، تو وہ ان کو مردہ مت سمجھیں، وہ زندہ ہیں۔ تو اس لیے اللہ کی راہ میں وہ جو ہے جان کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی دریغ نہیں کرتا۔ چنانچہ عقیدہ مومن کے دل میں یہ جذبہ سرفروشی پیدا کر کے معاشرے میں امن اور نیکی کے پھیلنے کی راہیں ہموار کرتا ہے۔ یہ جذبہ آخرت پر یقین رکھنے کا جذبہ جو ہے وہ اس کے دل میں یہ جذبہ سرفروشی پیدا کر کے معاشرے میں یعنی امن پیدا ہو جاتا ہے۔ نیکی، کیونکہ ظاہر ہے اگر تو آخرت پر یقین نہ ہو تو اس کو یہ ہو کہ جو مرضی ہم کریں، چاہے کوئی کسی کا کیسا بھی سلوک کرے تو اس کا جو ہے وہ اس کو سزا جزا کے تصور سے وہ باہر ہوتا ہے۔ ظاہر ہے وہ سوچتا ہے کہ اس کی نہ تو جزا ملے گی نہ سزا ملے گی، تو ظاہر جو دل چاہے وہ کر سکتا ہے، لیکن جب آخرت کا یقین ہو تو پھر وہ ایک معاشرہ بڑا ایک مثالی معاشرہ بن جائے گا جس میں امن امان کا دورہ ہوگا، ہر انسان کی جان اور مال محفوظ ہوگی۔ صبر و تحمل، عقیدہ آخرت سے انسان کے دل میں صبر و تحمل کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ حق کی خاطر جو بھی تکلیف برداشت کی جائے گی اس کا اللہ کے ہاں اجر ملے گا، اور آخرت پر نظر رکھتے ہوئے وہ ہر مصیبت کا صبر و تحمل سے مقابلہ کرتا ہے۔ تو یہ بھی ایک وجہ آ جاتی ہے، یہ ایک اگلا پوائنٹ آ جاتا ہے اس کا، مال خرچ کرنے کا جذبہ۔ عقیدہ آخرت کے انسان کے دل میں یہ جذبہ پیدا کرتا ہے کہ حقیقی زندگی صرف آخرت کی زندگی ہے۔ اس کو یہ یقین ہوتا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی تو محض یہ آیت بھی ہے کہ کھیل تماشا اور ہمیشہ رہنے کا مقام آخرت کا ہے، یعنی کہ یہ زندگی چند دن کی ہے، اور آخرت ایسی زندگی ہے جس میں ہمیشہ کے لیے وہ زندگی ہوگی، لہٰذا اسی دولت سے لگاؤ رکھنا چاہیے جو اس زندگی کو کامیاب بنائے۔ چنانچہ مومن جتنا بھی دولت مند ہو جاتا ہے اس قدر زیادہ نجات اور فیاضی کرتا ہے، فیاضی یعنی خرچ کرتا ہے وہ اللہ کی راہ میں، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے سے اس کی زندگی سنور جائے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نا کہ اگر میری راہ میں میرے لیے خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کو کئی گنا بڑھا کر دے گا۔ تو مال خرچ کرنے کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ احساس ذمہ داری آخری پوائنٹ ہے اس کا۔ احساس ذمہ داری، آخرت پر ایمان رکھنے سے انسان میں احساس ذمہ داری پیدا ہوتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہ اپنے فرائض میں کوتاہی کرنا جرم ہے، اور جس پر آخرت میں سزا ملے گی، لہٰذا پوری ذمہ داری سے اپنے فرائض ادا کیے جائیں۔ آہستہ آہستہ یہ احساس اس قدر پختہ ہو جاتا ہے کہ انسان اپنا ہر فرض پوری دیانتداری سے سر انجام دینے لگتا ہے، خواہ اس کا تعلق بندوں کے حقوق سے ہو یا اللہ تعالیٰ کے حقوق سے۔ احساس ذمہ داری مسلمانوں کا طرز امتیاز ہے، یعنی اسے کیونکہ ہر شخص سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، یعنی جو بندہ بھی ہے ہر بندے کو جواب دینا ہی پڑے گا۔ تو اس لیے جب اس کو یقین ہوتا ہے کہ اس کو جواب دینا ہے اللہ کے حضور، تو پھر وہ کوئی بھی ایسا عمل نہیں کرتا
اس لیے وہ بڑی فکر اور ذمہ داری سے اپنے فرائض کو سر انجام دیتا ہے۔ یہ ہمارا یہاں پر یہ ٹاپک کمپلیٹ ہو گیا۔ اب اس کے بعد ایکسرسائز ہے، تو ایکسرسائز جو ہے وہ اس کے الگ سے ہم ایک لیکچر اس کے لیے تیار کر لیں گے۔ تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ تو بعض جو ہیں وہ بچے بہت سے عجیب و غریب سے کامنٹس کرتے ہیں، لیکن جو ہے اپنی طرف سے کوشش، میری صرف یہ کوشش ہے کہ اگر آپ کو سمجھ آ رہی ہے تو یہ جو ہے اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی۔